अस्सलाम वालेकुम। प्रॉपर्टी विजन टीवी के साथ मैं हूं अहमद अकील। आज की जो हमारी वीडियो है उसका मौजू है कि रिटायरमेंट में जाने से पहले इन बातों का ख्याल रखें। प्लानिंग एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। हर चीज़ की हमें प्लानिंग होनी चाहिए। हमें बिल्कुल रिटायरमेंट को प्लान करना चाहिए। जब हमारी उम्र 45 ईयर्स होती है तो उसके बाद हमारा ये वाला जो प्लान है ये मुकम्मल हो जाना चाहिए एट द एज ऑफ 45 कि भाई हमने रिटायर्ड होना है तो अब किस तरह से होना है। बहुत सारे लोग जो हैं वो इन चीज़ों को इम्पोर्टेंस नहीं देते, लेकिन हमें जब ज़िंदगी 45 ईयर्स क्रॉस कर जाती है तो हमें समझ आना चाहिए कि ज़िंदगी अब थोड़ी रह गई है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हमने जल्दी मरना है, वो तो अल्लाह की रज़ा है। लेकिन अगर आप थोड़ी सी कोशिश करें और अपनी सेहत को मेंटेन रखें तो आप आराम से 85-90 ईयर्स तक जी सकते हैं पाकिस्तान में। लेकिन बहरहाल जो भी प्लान तो पहले ही किया जाता है और उससे फ़ायदा ही होता है कि आप के ऊपर बहुत ज़्यादा बोझ जो है वो हट जाता है और आप एक रिलैक्स ज़िंदगी गुजारना शुरू करते हैं और एक पूरे फ्रेमवर्क के साथ ज़िंदगी आपकी जो है वो बहरहाल बेहतर है कि उसके बरक्स के आपने बहुत सारी चीज़ों को एड्रेस ही ना किया हो, गौर ही ना किया हो, प्लान ही ना किया हो, लिस्ट डाउन ही ना किया हो और आप किसी न किसी सूरत हाल का शिकार हो जाए। तो वो कौन सी बातें हैं कि जिनका ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है, आइए डिस्कस करते हैं। नंबर 1, एवेल्यूएट योर हेल्थ। एट द एज ऑफ 45 हमें अपनी सेहत का पूरा जायज़ा लेना चाहिए। हमें ये देखना चाहिए कि हमारा बीपी कैसा चल रहा है, हमारा शुगर, हमारा अदर वाइटल ऑर्गन्स सही चल रहे हैं, उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर है तो उसका हमें इलाज करना चाहिए, क्योंकि कहते हैं कि जो इलाज पे जितने पैसे लगते हैं ना, बहरहाल वो कहीं कम हैं जो फनरल पे लग जाते हैं पैसे। तो इससे बेहतर है कि हम अपने इलाज पे पैसे लगाएं और बेहतर ज़िंदगी जिएं। तो हमें नंबर 1 चीज़ ये है कि अपनी सेहत का जायज़ा लेना चाहिए कि किस लेवल पे सेहत है और उसके अंदर हमें क्या चेंजेस करनी है अपनी डाइट में, अपनी एक्टिविटीज़ के अंदर, अपने काम में, ताकि हम एक बेहतर ज़िंदगी जिए। नंबर 2 ये है जी कि मेक श्योर यू हैव नो लाइबिलिटीज़ व्हेन यू रिटायर। अपने बच्चों को किसी मुकाम तक पहुंचाना है, किसी किस्म का कर्ज़ा नहीं होना चाहिए। बच्चों की शादी यानी पर गैर ज़रूरी अखराजात हमें नहीं करने चाहिए, ये भी बचना चाहिए। वरना लोग क्या करते हैं कि जितने पैसे कमाए होते हैं सारे बच्चों की शादी पे लगा के तो फिर दर बदर फिरते रहते हैं, तो ये बड़ा मसला होता है। और कुछ लोगों ने इतने सारे झंझट पाल लिए होते हैं कि वो उसको समेट ही नहीं पाते हैं और उसी में उनकी आधी उम्र जो है ना मज़ीद गुजर जाती है और पता ही नहीं चलता कि वो उनको क्या प्रॉब्लम है। और असल प्रॉब्लम ये होता है कि उन्होंने इतने सारे महाज खोले होते हैं और उम्र के उस में होते हैं कि वो इंसानी जो सेहत है वो इजाज़त नहीं देती कि इतने मल्टीपल चीज़ों में जाएँ। तो लिहाजा उसको देखते हुए हमें अपनी लायबिलिटीज़ को मिनिमम करना चाहिए, अपनी प्रॉपर्टी को मैनेज करना चाहिए। अगर मुख्तलिफ जगहों पे स्कैटर्ड इन्वेस्टमेंट है तो उसको एक जगह करनी चाहिए ताकि हमारा आने जाने में वक्त बचे और हम सुकून के साथ ज़िंदगी गुजार सकें, ताकि और ज़हनी सुकून के साथ जो है वो रिटायर हो। नंबर 3, आज ही फैसला करें कि कब और कहाँ आप रिटायर होना चाहते हैं। कुछ लोग ये हैं कि वो किसी और मुल्क में होते हैं या किसी और शहर में होते हैं और जाना अपने आबाई घर चाहते हैं, दिल से उनकी ख्वाहिश होती है। लेकिन अगर प्रैक्टिकल देखें, ऑन ग्राउंड देखें, तो वो बच्चों की वजह से वहाँ जा नहीं सकते। तो अब वो दोनों तरफ उनका जहन में होते हैं, तो क्लैरिटी नहीं होती। किसी न किसी तरह फैसला करना होता है कि हमने किधर जो है ना वो रहना है आफ्टर रिटायरमेंट। तो उससे क्या होगा कि हम अपना शहर डिसाइड कर लेंगे, इस शहर में हमने रिटायर होना है। वहाँ अगर घर है तो नहीं है तो घर होना चाहिए, अगर है तो उसकी सर्टेन मैनेजमेंट मेंटेनेंस चाहिए, वो करना चाहिए। यानी आपने किस जगह जाना है और रहना है उस मतलब जाके वहाँ पहले इंतज़ाम करें। ये नहीं कि आप जब आप रिटायर हो जाएं और फिर जाके इंतज़ाम करते रहें। और उस उम्र में अक्सर लोगों को आपने देखा होगा कि वो मकान बनवाते हुए नज़र आते हैं और वो उम्र उनके मकान बनवाने की होती नहीं है, असल में उनके आराम करने की होती है। लेकिन वो लेट हो चुके होते हैं और वो फिर जो ज़िंदगी का एक सख्त काम है एट द एज ऑफ 60 वो करते हुए नज़र आते हैं और वो सही चीज़ नहीं है। उन्होंने पहले प्लान नहीं किया होता तो इसलिए उनकी देर हो जाती है। तो आपको पहले प्लान करना चाहिए ये सारा कि कहाँ रिटायर्ड होना है, किस तरह से ज़िंदगी गुजारनी है, ताकि आप वो उस वक़्त मसाइल से आप बच जाएं। यहाँ मैं आपको बता दूं कि हमारा जो प्रॉपर्टी विजन मैगज़ीन है
وہ اس کے لیے ایک اسپیشل آفر ہے. ہم نے 1200 روپے کے اندر سال کے 12 ایڈیشن آپ کو سافٹ کاپی کی سبسکرپشن آپ کو دیتے ہیں, لیکن ہم نے اس کو اور کم کر کے 1000 روپیز کر دیا ہے فار دا ہول 12 ایڈیشن. پورے سال کے 2022 کے 12 ایڈیشن آپ کو ملیں گے اور اس کی قیمت صرف 1000 روپیہ ہے. اور یہ جو آپ کی انویسٹمنٹ ہے یہ انفیکٹ آپ کو کافی کچھ دے سکتی ہے, کیونکہ اس کے اندر جو ہم کنٹینٹ ڈالتے ہیں دیٹ از ریلیٹڈ ود دا ریئل اسٹیٹ, انویسٹمنٹ, سیونگ کس طرح سے کرنی ہے, اپنے پیسے کو کس طرح یوٹیلائز کرنا ہے, پیسہ کمانا کس طرح سے ہے, کون لوگ زیادہ پیسہ کماتے ہیں. تو بہت زیادہ اچھا کانٹینٹ ہے. ویسے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر بھی یہ کانٹینٹ دیکھتے ہیں, لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس کی سافٹ کاپی مل جائے, ایک رائٹ اپ میں کانٹینٹ مل جائے, تو اس کے لیے آپ کو صرف 1000 روپے کے عوض آپ کو 12 ایڈیشن ہمارے مل سکتے ہیں. نمبر 4 یہ ہے کہ آپ کے انویسٹمنٹس اور فنڈ جو ہے وہ پراپر پلان ہو جائے رسپانسبلٹی کے ساتھ اور کیئر کے ساتھ, کہ کس طرح سے آپ نے اپنی چیزوں کو پلان کرنا ہے. اگر اللہ نے آپ کو 45 سال تک زندہ رکھا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ نے آپ کو اور لمبی زندگی دینی ہے اور آپ نے زیادہ زندہ رہنا ہے. تو لیکن اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہوگا نا اپنی اگلی زندگی جینے کے لیے, تو پھر آپ کو بڑی مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا. لہٰذا آپ کو یہ فنڈز آپ کے پاس ہونے چاہیے. آپ کو پہلے پلان کرنا ہوگا کہ آپ کے پاس کتنا پیسہ ہونا چاہیے, اور یا آپ کو کیا رسک ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ آپ کو کرنا, آپ کو پرائرٹائز کرنا ہوگا. آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ کے بچے جو ہیں وہ کالج کی سطح پہ ہوں گے ظاہر سی بات ہے اس عمر میں, اور ان کو جو فردر ایجوکیشن ہے اس کا آپ نے کیا انتظام کرنا ہے. لیکن آپ کا جو ریٹائرمنٹ کا جو فنڈز ہیں وہ آپ نے اپنے بچوں کی ایجوکیشن پہ نہیں لگانے. وہ جو بچوں کی ایجوکیشن ہے اس کے لیے آپ لون لے سکتے ہیں, اور بچوں کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب آپ نے یہ لون آپ نے واپس کرنا ہے, یعنی یہ ان کی ذمہ داری ہے جو ان کی ایجوکیشن ہے, خاص طور پہ ہائر ایجوکیشن جہاں پہ زیادہ پیسہ خرچ ہوتا ہے. اس عمر کے اندر آپ کی اولاد کو اتنا ذمہ دار ہو جانا چاہیے کہ وہ جو آپ کی ایجوکیشن کا لون ہوگا وہ ٹیک کیئر کریں گے. اگر آپ ہی سارے ایجوکیشن میں پیسے خرچ کر دیں گے تو بعد میں آپ کے پاس کوئی پیسے نہیں ہوں گے, اور بچوں کو ایجوکیشن مکمل کرنے کے بعد اپنی ریئل زندگی میں کسی مستحکم پوزیشن میں جانے تک ٹائم چاہیے ہوتا ہے. تو لہٰذا یہ سارے فنڈز آپ کے پاس ہونے چاہیے, آپ کی مینجمنٹ ہونی چاہیے. اس کے باوجود آپ کو اپنے فنڈز میں بندوبست کرنے کے بعد بچوں کی ایجوکیشن کے انتظامات بھی کرنے چاہیے تاکہ آپ کے بچے بھی ایک بہتر مستقبل پائیں. نمبر 5 یہ ہے کہ پریپیئر دا بلیک باکس آف یور لائف. آپ 45 سال کے ہو گئے ہیں, اب ظاہر سی بات ہے کہ زندگی کے آپ آخری حصے کو ٹچ کرنے جا رہے ہیں 50 کے بعد, اور چیزوں کو صحیح ڈائریکشن میں اسٹیبلش کرنا یہ آپ کی اب بڑی اہم ذمہ داری بن گئی ہے. یعنی آپ کے گھر کے اندر آپ کے بعد کون جو ہے نا وہ ولی عہد ہوگا, کون چیزوں کو لے کے چلے گا, اور ان کی ساتھ آپ کی جو ذہنی ہم آہنگی ہے یہ بے حد امپورٹنٹ ہے. یعنی آپ اور وہ ایک ویو لینتھ پہ ہوں. یہ نہیں کہ آپ کی سوچوں میں اتنا بڑا فرق ہوگا, کل کو جس طرح سے چیزیں چل رہی تھیں وہ چیزیں اس طرح سے نہ رہیں تو آپ کی زندگی کی محنت ضائع بھی ہو سکتی ہے. تو اس کی انڈرسٹینڈنگ اور ہم آہنگی آپ کو ڈیولپ کرنا بے حد ضروری ہے اپنے اولاد کے ساتھ, کہ تاکہ ان کو جس ڈائریکشن پہ آپ نے زندگی کو لے کے چلے ہیں, کہاں سے آپ نے شروع کیا, کہاں آپ پہنچے, ان کو یہ سمجھنا ضروری ہے تاکہ ان کو پتہ لگے کسی نے کس محنت کے ساتھ جو ہے وہ ایفرٹ کی ہے اور اس کے زندگی کا گول کیا تھا, اور اگر وہ کر گیا تو اچھی بات ہے, اور اگر وہ نہیں کر چکا تو ہمیں کیا کرنی ہے یا وہ ہم سے کیا تقاضا کرتا تھا. بہرحال آپ کی اولاد عمر کے اس حصے میں ہے کہ جب وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتی, یا کسی وقت سمجھ جائے گی, لیکن بہتر ہے کہ آپ ابھی ان کی تربیت کریں تاکہ یہ جو آپ کا ریٹائرمنٹ والا معاملہ ہے اس کے اوپر ان کو چیزیں کلیئر ہوں, تاکہ زندگی میں وہ زیادہ بہتر طور پہ آگے بڑھ سکیں. نمبر 6 یہ ہے کہ آپ کی شریک حیات کے لیے بھی آپ نے سوچنا ہے. آپ کی وائف یا آپ اگر خود ورکنگ لیڈی ہیں یا ہاؤس وائف ہیں تو آپ نے بھی پلان کرنا ہے اپنا ریٹائرمنٹ کو. تو آپ کے میاں یعنی آپ کے اسپاؤس, ہمیں پتہ ہوتا ہے ایک دوسرے کا کہ کدھر اس کی ویکنس ہے, کدھر اس کی اسٹرینتھ ہے, یہ ساری چیزیں. اور تو اس لیے ریٹائرمنٹ کے ٹائم کو پلان کرتے ہوئے میں یہ سوچنا چاہیے کہ جو ہماری اسپاؤس ہے وہ
اس طرح کے کمپلیکس ایشوز کو ہینڈل بھی کر سکیں گے کہ نہیں کر سکیں گے، کیا ان کی صلاحیت ہے؟ بہتر ہے کہ جو نہیں آپ نہیں چاہتے کہ وہ ہینڈل کرے، آپ ہینڈل کریں، پہلے ان چیزوں کو سیٹل کریں، تاکہ وہ کسی ایسی فیصلہ کن سچویشن میں نہ چلی جائیں کہ جہاں پہ وہ غلط فیصلہ کر جائیں اور وہ بہرحال آپ کی ہی گھر ہے، آپ کا ہی فیملی ہے، آپ کا نقصان ہو جائے، آپ کی عدم موجودگی میں بھی ہو سکتا ہے اور آپ کے ہوتے ہوئے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی اسپاؤس کا بھی یہ خیال رکھیں کہ ان کا جو معاملات ہیں وہ کس طرح سے چلیں گے، فائنینشیل معاملات کیا ہیں، تربیت کا معاملہ کیا ہے، تو یعنی وہ کیسے ہینڈل کر سکیں گے آپ کی عدم موجودگی میں۔ تو یہ چیز بھی بہت ضروری ہے۔ کسی بھی چیز کو کی جب پلاننگ ہم کر لیتے ہیں نا تو بہت سارے مسائل سے ہم بچ جاتے ہیں۔ پلاننگ ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں ہمیں زندگی میں ہر چیز کی پلاننگ کرنی چاہیے، کچھ بھی ہو، کوئی ایونٹ ہو اس سے لے کے عمر ہو، اس کو لے کے بچوں ہوں، فیملی ہو، اپنی زندگی، آنے والی زندگی ہو، وہ ہمیں ساری پلان کرنی چاہیے۔ اس سے ہمیں بہت فائدہ ہوگا، اور آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو پسند آئے تو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے، اور اس ویڈیو کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پریس کیجئے، تاکہ آپ کو اور مزید اچھی ویڈیوز ملتی رہیں۔ بہت بہت شکریہ۔